السلام علیکم سابقہ ویڈیوز میں مشرقین حجاز و عرب کے عقائد اور بت پرستی کی تاریخ بیان کی گئی اس سے آگے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ کے وقت سرزمین عرب میں موجود دوسرے مذاہب اور ادھیان کا ایک مختصر جائزہ پیش کریں گے عرب میں بت پرستی کے بعد دوسرا اہم ترین مذہب یہودیت تھا یہ لوگ دو وجہ سے سرزمین میں آباد ہوئے ایک تو اس لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے پانچ سو سال پہلے بابل کے بادشاہ بخت نظار نے فلسطین کو تاراج کیا اور تباہ و برباد کیا تو یہودیوں کے بہت سے قبائل جان بچا کر دنیا کے کئی دوسرے حصوں کی طرف بھاگے انہی میں سے چند قبائل عرب کی طرف آ نکلے اور خود کو یہاں محفوظ جان کر آباد ہو گئے دوسری بہت اہم وجہ یہ تھی کہ یہودیوں کو تورات و زبور کی پیش گوئیوں کی وجہ سے علم تھا کہ اللہ تعالیٰ عن قریب اپنا آخری پیغمبر سر زمین عرب میں مبعوث فرمانے والا ہے یہ اس نبی کو اپنا نجات دہندہ جانتے تھے اس لیے یہ لوگ آخری نبی کے انتظار میں یہاں آ کر آباد ہو گئے چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی نبی آئے سب نبی بنی اسرائیل میں سے ہی مبوس ہوئے تھے تو اسی بنا پر ان کا خیال تھا کہ آخری نبی بھی بنی اسرائیل سے ہی ہوگا مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی تو اس بات کے باوجود تورات و زبور اور دوسرے الہامی صحاف میں آخری نبی کی جو نشانیاں بتائی گئی تھیں سب کی سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں کلّ کھلا نظر آگئی مگر عرب کے یہود نے محض اس حسد اور تعصب پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل کی بجائے بنی اسماعیل میں سے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے سے انکار کر دیا سب سے پہلے یہ لوگ یسرب یعنی مدینہ اور خیبر کے علاقے میں آباد ہوئے ان کے اثر سے کچھ مقامی افراد نے بھی یہودیت اختیار کر لی پھر یسرب سے دو یہودی مبلغ یمن پہنچے تو ان کے اثر سے یمن کے حمیری بادشاہ یوسف زو نواز نے جب یہودی مذہب قبول کر لیا تو یمن میں یہودیت کو بہت فروغ ملا یہ لوگ اپنے علم اور دولت کی وجہ سے خود کو عربوں سے بہت برتر خیال کرتے تھے اور عربوں کو اپنے مقابلے میں امی یعنی جاہل سمجھتے تھے نسلی برتری کا شکار یہ متاثب قوم خود کو خدا کا چہیتا اور برگزیدہ تصور کرتی تھی ان کا خیال تھا کہ جہنم کی آگ ان کو چند دن سے زیادہ نہیں چھوئے گی حالانکہ یہ لوگ اپنے تمام تر اوصاف کھو چکے تھے سود خوری ان کا شعار بن چکی تھی حسب ضرورت تورات اور مذہبی احکام میں تحریف کرنا ان کے ہاں عام تھا مذہب گویا ان کے گھر کی لونڈی جیسا تھا جس کے ساتھ وہ جو چاہیں کریں چونکہ خود کو تمام اقوام سے برتر جانتے تھے تو ان سے ہر قسم کا دجل و فریب اور ظلم جائز تھا تاہم اپنی پوری دنیا پرستی کے باوجود مدینہ اور ارد گرد کے علاقے میں ان کو علوہیات اور خدائی علوم میں اجارہ داری حاصل تھی ان کے اثر کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ مدینہ کے قبائل اوس اور خزرد میں کسی کی اولاد نہ ہوتی تو وہ منت مانتا کہ بیٹا ہونے کی صورت میں اسے یہودی بنا دیں گے عیسائیت عربوں میں تیسرا اہم مذہب تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کم و بیش دو سو پچاس سال بعد روم کی عیسائی حکومت کے زیر اثر شام کی طرف کے عرب قبائل نے عیسائیت قبول کر لی دوسری طرف ہیرہ کے عرب بادشاہ نومان بن منظر نے دین عیسوی قبول کیا تو وہاں کے بہت سے لوگ عیسائی ہو گئے جبکہ یمن میں جب عیسائی مبلغین کی تبلیغ پر کچھ لوگ عیسائی ہوئے تو یہودی بادشاہ یوسف ذو نواز نے ان پر بے پناہ ظلم و ستم کیا اور پھر قتل کرا دیا روم کی عیسائی حکومت تک جب یہ خبر پہنچی تو کیسر روم بہت غزبناک ہوا اس نے شاہ حبشہ کو جو رومی حلقہ اثر میں ایک عیسائی حکمران تھا حکم دیا کہ یوسف ذو نواز سے اس ظلم ستم کا بدلہ لیا جائے چنانچہ وہاں سے ایک حبشی نزداد لشکر آیا اور یوسف ذو نواز کو شکست دے کر یمن پر بھی عیسائی حکومت قائم کر دی ابرہ بن اشرم اسی لشکر کا ایک فوجی سردار تھا جو بتدریج ترقی کر کے بالآخر یمن کا نیم خود مختار بادشاہ بن بیٹھا یہ کٹر عیسائی تھا اور اس نے یمن میں عیسائیت کے فروغ کے لیے بے پناہ کام کیا یاد رہے کہ یہ وہی ابراہ ہے جس نے صنہا میں کعبہ کے مقابلے پر ایک عظیم شان کلیسہ یعنی گرجہ تعمیر کرایا اور پھر خانہ کعبہ کو گرانے کے ارادے سے مکہ پر حملہ آور ہوا تھا اس پر بھی ہم ایک تفصیلی ویڈیو پہلے کر چکے ہیں آپ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں اس زمانے کے عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کی بجائے سینٹ پال کے مذہب کے پیروکار ہو چکے تھے سینٹ پال پہلے یہودی تھا اس نے دعویٰ کیا کہ اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خواب میں حکم دیا ہے کہ میرا دین پھیلاؤ یوں وہ عیسائی ہوا اور پھر اس نے بتدریج عیسائیت کو ایک الہامی مذہب سے شرک و گمراہی سے لتھڑا ہوا مذہب بنا دیا اس نے عیسائیت میں عقیدہ تسلیف یعنی تین خداؤں کا عقیدہ شامل کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا ٹھہرایا اس نے عیسائیوں کو اس فریب میں مبتلا کر دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سولی چڑھ کر سب عیسائیوں کے گناہوں کا کفارہ ادا کر گئے ہیں اور اب انہیں گناہ کی کھلی چھٹی ہے سینٹ پال کے زیر اثر عیسائی صرف پادری کے سامنے اعتراف جرم و گناہ کو کافی سمجھتے تھے تاہم یہود کے مقابلے میں ان کی اخلاقی حالت قدرے بہتر تھی اور قبول حق کی صلاحیت سے بھی یہ لوگ بہراور تھے اس بات کا اندازہ آج بھی کیا جا سکتا ہے کہ آج بھی اسلام کی حقانیت جان کر مسلمان ہونے والوں میں یہودیوں کے مقابلے میں عیسائیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے